السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقل رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، آمين يا رب العالمين. محترم ناظرین، علم و عمل کے موضوع پر لگاتار آپ کی خدمت میں کتاب و سنت کی روشنی میں دروس پیش کیے جا رہے ہیں. گزشتہ درس میں آپ کی خدمت میں یہ بات بتلائی گئی تھی کہ علم نافع کس کو کہتے ہیں، علم نافع کے فائدے کیا ہیں، اور علم نافع کے تعلق سے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں کی تھیں وہ آپ کے سامنے پیش کی جا چکی ہیں. علم نافع کے کیا فائدے ہیں، قرآن کریم پڑھنے پڑھانے کے کیا فائدے ہیں، اس بات کو پیش کرنے سے پہلے آئیے قرآن کریم کے تعلق سے، اس کا علم حاصل کرنے کے تعلق سے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بات بیان فرمائی ہے. ایک دو حدیث آپ کے گوش گزار کر دیتا ہوں، پھر اس کے بعد بات کو آگے بڑھائیں گے. اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحیح بخاری کی روایت ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کریم کو سیکھے اور سکھلائے. معلوم کیا ہوا، قرآن کریم چونکہ علم نافع ہے، جس کا فائدہ دنیا میں ہے، جس کا فائدہ قبر میں ہے، جس کا فائدہ آخرت میں بھی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن، تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے. معلوم کیا ہوا کہ جس کے پاس دولت ہے وہ بہتر نہیں ہے، جس کے پاس سیاست ہے وہ بہتر نہیں ہے، جس کے پاس دنیا ہے وہ بہتر نہیں ہے، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خیرکم من تعلم القرآن، جو قرآن کریم کو سیکھے، قرآن کریم کا علم حاصل کرے، شریعت کا علم حاصل کرے، اپنے سینے میں قرآن کریم کو محفوظ کرے اور دوسروں کو سکھلائے، وعلمہ، اور دوسروں کو اس کی تعلیم دے، وہ سب سے بہتر ہے. محترم ناظرین، سوچیں اور غور کریں، کیا ایسا علم جو کہ بہتر علم ہے، علم نافع ہے، اس کے بارے میں ہم کتنی توجہ دے رہے ہیں اور اس کے بارے میں ہم کتنا حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اس سے بڑی بات یہ ہے، صحیح بخاری کی روایت حدیث نمبر 5028، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان افضلکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے افضل انسان، تم میں سب سے اچھا انسان وہ ہے جو قرآن کریم کو سیکھے اور اس کی تعلیم دے. بہتری بھی اسی میں ہے اور افضلیت بھی اسی میں ہے کہ قرآن کریم کی تعلیم کو حاصل کیا جائے اور اس تعلیم کو عام بھی کیا جائے. قرآن کریم کو پڑھنے کی جو فضیلت ہے اس پر آئیے ایک حدیث میں آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں. سنن ترمذی کی روایت ہے، علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس روایت کو سند کے اعتبار سے صحیح کہا ہے. حدیث کے راوی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ فرماتے ہیں، پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہ بہ حسنہ والحسنۃ بعشر امثالہا، لا اقول الف لام میم حرف، بل الف حرف ولام حرف ومیم حرف. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی شخص قرآن کریم میں سے ایک حرف پڑھتا ہے تو اس کے لیے ایک نیکی لکھی جاتی ہے، اور ایک نیکی
10 کے برابر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں یہ نہیں کہتا الف لام میم ایک حرف ہے, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الف ایک حرف ہے, لام ایک حرف ہے اور میم ایک حرف ہے. یعنی اگر کوئی شخص الف لام میم پڑھتا ہے, قرآن کریم میں سے الف لام میم کی تلاوت کرتا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو 30 نیکیاں ملتی ہیں. علم نافع کا فائدہ دیکھیے کہ اگر ہم چھوٹی چھوٹی سورتوں کو یاد کر لیں, بڑی سے بڑی سورتوں کو یاد کر لیں اور ان کو ہمیشہ پڑھتے رہیں, اس کو سنتے رہیں اور پھر اس کی تعلیم دیتے رہیں, لوگوں کو اس کی ترغیب بھی دلاتے رہیں کہ قرآن کریم پڑھنے کی فضیلت یہ ہے, اس کا اجر و ثواب یہ ہے, اگر یہ تمام باتیں ہمارے سامنے آئیں گی تو انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم علم نافع سے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں. لیکن عجیب بات یہ ہے کہ آج انسان کہاں سے کہاں پہنچ گیا, سائنس اور ٹیکنالوجی کی باتیں آج انسان کرتا ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہ قرآن کریم کے تعلق سے کچھ غلط فہمیاں اپنے ذہن و دماغ کے اندر رکھ کر کے جی رہا ہے. جب ہم کسی سے یہ کہتے ہیں کہ قرآن کریم کو پڑھو, قرآن کریم کو سیکھو, قرآن کریم کو سمجھ کر کے پڑھو, تو لوگ بہانے بناتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نہیں, قرآن کریم ہماری سمجھ میں نہیں آتا, قرآن کریم کو پڑھنا بہت مشکل ہے, قرآن کریم کو سمجھنا بہت مشکل ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ وہ قرآن کریم کو سمجھنے سے راہ فرار اختیار کر رہے ہیں. قرآن کریم کو اگر سمجھیں گے تو عمل کرنا پڑے گا, اس لیے وہ راہ فرار اختیار کرنے کے لیے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ قرآن کریم کو حاصل کرنے کے لیے, اس کے علوم کو حاصل کرنے کے لیے اتنے علوم کی ضرورت ہے, جبکہ یہ سراسر غلط ہے. آئیے قرآن کریم کا وہ مقام بھی تو دیکھیں. سورہ قمر سورہ نمبر 54 آیت نمبر 17 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرْ, کہ ہم نے قرآن کریم کو پڑھنا, سیکھنا, سکھانا, سمجھنا, عمل کرنا آسان بنا دیا ہے, فہل میں مدکر ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا. قرآن خود یہ کہہ رہا ہے کہ قرآن کریم کو ہم نے آسان بنا دیا ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ, قرآن کریم کو ہم نے ذکر کے لیے آسان بنا دیا ہے, فہل میں مدکر ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا. آج آپ دیکھ لیں, اگر کسی 10th کے اسٹوڈنٹ سے سوال کیا جائے کہ سب سے ٹف سبجیکٹ کون سا ہے, مشکل مضمون کون سا ہے, تو وہ جواب دیں گے میتھمیٹکس. ذرا آپ دیکھ لیں, اتنا ٹف ہونے کے باوجود, اتنا مشکل ہونے کے باوجود آج میتھمیٹکس کو سیکھا جاتا ہے, سکھلایا جاتا ہے, اس کو آسان سے آسان بنا کر بچوں کے سامنے, طلب علم کے سامنے پیش کیا جاتا ہے, اسٹوڈنٹس کے سامنے اس کو پیش کیا جاتا ہے. لیکن ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم صرف قرآن کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ قرآن کریم ہمارے لیے بہت مشکل ہے, سیکھنا مشکل ہے, سمجھنا مشکل ہے, اصل میں راہ فرار اختیار کر رہے ہیں. ایک اور انداز سے میں آپ کی خدمت میں یہ بات پیش کرتا چلوں کہ اگر بچہ میتھمیٹکس میں کمزور ہے, وہ صحیح سے حساب و کتاب کرنا نہیں جانتا ہے, تو ایسی حالت میں والدین پیرنٹس کیا کرتے ہیں, اپنے بچے کو ٹیوشن پر لگا دیتے ہیں, 5,000 روپیے دے کر ٹریننگ دی جاتی ہے تاکہ بچہ میتھمیٹکس کے اندر پہلے نمبر پر کامیاب ہو. جب دنیا کے علوم کے لیے اتنا پیسہ خرچ کیا جاتا ہے, تو پھر دینی علم کے لیے, علم نافع کے لیے, قرآن کریم کی تعلیم کے لیے پیسہ کیوں نہیں خرچ کیا جاتا؟ قرآن کریم کے ساتھ یہ ناانصافی کیوں کی جا رہی ہے؟ علم نافع یہ بہت بڑی دولت ہے, اور علم نافع جس کے پاس آ جائے, جیسا کہ اس سے پہلے بھی بات آ چکی ہے, دنیا میں بھی اس کا فائدہ, قبر میں بھی اس کا فائدہ, مرنے کے بعد بھی اس کا فائدہ ہے. یہ فائدے ہی والی چیز ہے, اس کا کوئی نقصان نہیں ہے. زندہ رہیں گے تب بھی اس کا فائدہ ہے, اور مر جائیں گے علم نافع کا تب بھی فائدہ ہے. تو اس لیے ضرورت اس بات کی ہے, اس علم نافع کو حاصل کرنے کی ہر مسلمان کوشش کرے. علم نافع کے تعلق سے آپ کے سامنے قرآن کریم کی آیات اور پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پیش کی جا چکی ہیں. لیکن آئیے, علم غیر نافع کس کو کہتے ہیں؟ ایسا علم جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے, جو نفع بخش بھی نہیں ہے. ہاں, اتنا ضرور ہو سکتا ہے علم غیر نافع سے دنیا حاصل ہو سکتی ہے, لیکن علم غیر نافع سے آخرت کو کسی بھی حال میں حاصل نہیں کیا جا سکتا. اسی لیے علم نافع کو حاصل کرنے کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی ہے,
اور علم غیر نافع سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بچنے کا حکم دیا ہے۔ آخر علم نافع ہے کیا؟ ذرا یہ اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دعا بھی ہم دیکھتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا کرتے تھے، اللہم انی اسألک علما نافعا، اے اللہ تبارک و تعالی میں تجھ سے علم نافع طلب کرتا ہوں، وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ عِلْمٍ لَا يَنْفَعْ، اور ایسے علم سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو معلوم کیا ہوا، علم غیر نافع سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پناہ مانگتے تھے۔ لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ سائنس اور ٹیکنالوجی کا علم غلط ہے۔ ٹھیک ہے، یہ فائدے ہو سکتے ہیں، دنیاوی فائدہ اس کا زیادہ ہے، اس لیے آدمی علم نافع کو حاصل کرنے کی کوشش کرے اور علم غیر نافع سے اپنے آپ کو بچائے۔ دو چار چیزیں آپ کی خدمت میں پیش کرتا چلوں کہ علم غیر نافع کون سا علم ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے، علم غیر نافع جادو کا علم ہے۔ جادو کا علم جس کو میجک کہا جاتا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اس کو حرام قرار دیا ہے، اور پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جادو کا علم غیر نافع ہے، اور آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ علم غیر نافع جو جادو ہے یہ ہلاک کرنے والی چیزوں میں سے ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 2766، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اجتنب السبع الموبقات، سات ہلاک کرنے والی چیزوں سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ ایسی سات چیزیں جو انسان کو ہلاک و برباد کر دیتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ نمبر ایک، الشرک باللہ، اللہ تعالی کی ذات میں شرک کرنے سے اپنے آپ کو بچاؤ۔ اللہ تبارک و تعالی اکیلا ہے، ہمیشہ سے اکیلا ہے، اور ہمیشہ ہمیشہ اکیلا ہی رہے گا، اللہ کی ذات میں کوئی شریک نہیں ہو سکتا۔ خود اللہ تعالی نے فرمایا، قل ہو اللہ احد، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے اللہ تعالی اکیلا ہے، اللہ الصمد، اللہ تعالی بے نیاز ہے، لم یلد ولم یولد، جنا ہے اور نہ جنا گیا ہے، ولم یکن لہ کفوا احد، اس کے برابر کوئی نہیں ہے۔ تو اللہ کی ذات میں شرک کرنا یہ ہلاک کرنے والی چیزوں میں سے ہے۔ اور دوسرے نمبر پر آپ نے فرمایا جادو، یہ بھی ہلاک کرنے والی چیزوں میں سے ہے۔ معلوم کیا ہوا کہ یہ علم غیر نافع ہے۔ تیسرے نمبر پر آپ نے فرمایا، جس جان کو اللہ تعالی نے حرام کیا ہے اس کا سوائے حق کے قتل کرنا، یہ بھی اسلام کے اندر جائز نہیں ہے، بلکہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ہلاک کرنے والی چیزوں میں سے ہے۔ اور چوتھے نمبر پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سود کھانا، چاہے وہ دینا ہو یا لینا ہو یا گواہ بننا ہو یا پھر اس کا حساب و کتاب کرنا ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان چاروں چیزوں کے اوپر جو ہے لعنت بھیجی ہے۔ تو معلوم کیا ہوا کہ سود کھانا یہ بھی جو ہے ہلاک و برباد کرنے والی چیزوں میں سے ہے۔ اور پانچویں نمبر پر، وَأَكُلُ مَالِ الْيَتِيمِ، یتیم کا مال کھانا، یہ بھی ہلاک کرنے والی چیزوں میں سے ہے۔ اور چھٹے نمبر پر، وَالتَّوَلِّي يَوْمَ الزَّحْفِ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنگ کے میدان میں پیٹ پھیر کر بھاگنا، یہ بھی ہلاک و برباد کرنے والی چیزوں میں سے ہے۔ اور ساتویں نمبر پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وقذف المحسنات المؤمنات الغافلات، مومن پاک دامن عورتوں پر زناکاری کا الزام لگانا، بدکاری کا الزام لگانا، تہمت لگانا، یہ بھی ہلاک کرنے والی چیزوں میں سے ہے۔ تو معلوم کیا ہوا کہ یہ ہلاک کرنے والی چیزوں میں سے ایک جادو کا سیکھنا اور سکھانا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جادو کے تعلق سے فرمایا کہ ہلاک کرنے والی چیزیں ہیں، یہ غیر نافع چیزیں ہیں۔ ہاں، جادو سے ہو سکتا ہے کہ انسان دنیا کما لے، ہو سکتا ہے کہ دنیا اس کو اچھی لگے، ہو سکتا ہے کہ اس جادو کے ذریعے سے اس کو خوب روپیہ اور پیسہ کمانے کا ذریعہ بن جائے، لیکن آخرت میں اس کے لیے رسوائی اور ذلت لکھی ہوئی ہے۔ کیوں؟ کہ یہ علم غیر نافع ہے، اور علم غیر نافع سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بچنے کی ہمیشہ سے تاکید کی ہے۔ اور اسی طریقے سے کہانت کا علم، یہ بھی علم غیر نافع ہے، جس کے بارے میں پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے۔ سنن ابو داؤد کی روایت،
حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں، پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اقتبس علما من النجوم، جس نے علم نجوم کا کچھ حصہ سیکھا گویا کہ اس نے جادو کو سیکھا۔ ابھی آپ نے ایک حدیث سنی، علم غیر نافع میں جادو ہے، تو وہیں کہانت کا علم بھی علم نجوم کو حاصل کرنا یہ بھی غلط ہے۔ علم نجوم کا حاصل کرنا کیا ہے؟ عام طور پہ آج کل لوگ جو ہے اس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ آپ دیکھتے ہوں گے اخبارات میں، اردو اخبارات ہوں یا پھر انگریزی اخبارات ہوں یا پھر ہندی اخبارات ہوں، کوئی بھی اخبار کو آپ اٹھا لیں، اس میں لکھا ہوا ہوتا ہے ستارے کیا کہتے ہیں، ستاروں کے کھیل کیا ہیں، آپ کے نام سے ابجد، حوض، حتی، الف یا اے بی سی ڈی کو لے کر کے، یا پھر آپ کی تاریخ پیدائش کو لے کر، یا آپ کی شادی کی تاریخ کو لے کر، یا اور بھی بہت ساری چیزوں کو لے کر کے وہاں سے وہ علم نجوم کا حساب و کتاب لگاتے ہیں۔ اللہ کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے علم کو حاصل کرنے سے منع کیا ہے، کیونکہ یہ غیر نافع علم ہے، ایسا علم ہے جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو غیر نافع کہا ہے۔ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے ان چیزوں کو منع کیا ہے۔ صحیح مسلم کی روایت، راوی حدیث صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا ہے، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اتا عرافا فسأله عن شيء لم تقبل له صلاة 40 ليلة، اگر کوئی کسی عراف کے پاس، کسی کاہن کے پاس جاتا ہے اور جانے کے بعد اس کی بات کی تصدیق کرتا ہے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی 40 دن کی 40 راتوں کی عبادت کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں کرتا ہے۔ اللہ اکبر، کتنی بڑی وعید ہے جو لوگ علم غیر نافع کے پیچھے اپنی دنیا اور آخرت کو برباد کر رہے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم بڑی مشکل سے نمازیں پڑھتے ہیں، بڑی مشکل سے ہم نیکیاں کرتے ہیں، لیکن نیکیاں کرنے کے ساتھ ساتھ غلط جگہوں پر چلے جاتے ہیں، غلط افراد کے پاس چلے جاتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی شخص اس طرح کی چیز کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے کسی بھی عمل کو قبول نہیں کرتا، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جانے کے بعد اس کی اگر تصدیق بھی کوئی آدمی کرتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 40 دن کی عبادتوں کو اللہ تبارک و تعالی قبول نہیں کرتا۔ اسی طرح ایک اور مقام پر پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسند احمد کی روایت، حدیث نمبر 9532، شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس روایت کو صحیح کہا ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من اتا کاہنا او عرافا فصدقہ بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد، اگر کوئی آدمی کسی کاہن کے پاس جاتا ہے اور جو کچھ وہ کہتا ہے اس کی باتوں کو وہ یقین کے ساتھ مان کر کے آ جاتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فقد کفر بما انزل علی محمد، گویا کہ اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو چیزیں نازل کی ہیں ان تمام چیزوں کے ساتھ اس نے کفر کیا ہے۔ ناظرین کرام، سوچیں اور غور کریں کتنا غلط کام ہم کر رہے ہیں اور کون سے راستے پر جا رہے ہیں۔ آج مارکیٹ کے اندر بہت سارے لوگ ایسے ملیں گے جو بہت ہی زیادہ دھوکے باز ہوں گے، دغا باز ہوں گے، اور بڑی بڑی دکانیں لے کر کے بیٹھے ہوں گے اور اس طریقے سے اپنی بات کو منوانے کی وہ ہر طریقے سے کوششیں کرتے ہیں اور یہ بتلاتے ہیں کہ ہمارے پاس ہر طرح کا علاج موجود ہے، ہم ہر چیز کرتے ہیں، ہمارے پاس آؤ تو صحیح۔ علم نجوم ہو یا جادوگری ہو، یہ تمام چیزیں غیر نافع ہیں، علم غیر نافع ہیں جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہر مسلمان کو ان تمام چیزوں سے بچنا چاہیے۔ لیکن آئیے وہ دعائیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں آپ کی خدمت میں پیش کرتا چلوں۔ سنن ابن ماجہ اور صحیح الجامع میں بھی یہ روایت موجود ہے، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے تھے، صلوا اللہ علما نافعا، کہ لوگوں اللہ سے علم نافع طلب کیا کرو، وتعوذوا باللہ من علم لا ينفع، اور ایسے علم سے جو کہ غیر نافع ہے ایسے علم سے پناہ مانگا کرو۔ جیسے کہ میں نے شروع میں یہ دعا آپ کے سامنے پیش کی تھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے تھے، اللہم انی اسألک علما نافعا، اے اللہ مجھے علم نافع عطا فرما، واعوذ بک من علم لا ينفع، اے اللہ تعالی
ایسے علم سے جو کہ غیر نافع ہے میں تیری پناہ چاہتا ہوں۔ معلوم کیا ہوا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اس طرح کی دعا کیا کرتے تھے۔ ایک اور حدیث ہے صحیح مسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے، اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع ومن قلب لا یخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا یستجاب لها۔ اس دعا کے اندر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علم غیر نافع سے پناہ مانگی ہے۔ معلوم کیا ہوا، علم نافع ہر مسلمان کو حاصل کرنا ہے، اور علم غیر نافع سے جو آپ کے سامنے آج کے درس میں پیش کی گئی ہیں، ان تمام برائیوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ آخر میں ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ علم نافع اور عمل صالح کی توفیق عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ سبحان ربک رب العزة عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔